سیدہ رقیہ رضی اللہ عنہا کے بعد اب ہم آپ کو سیدہ ام کلثوم رضی اللہ عنہا کے بارے میں بتاتے ہیں۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تیسری صاحبزادی ہیں۔ یہ اپنی کنیت ہی سے مشہور ہیں، الگ کوئی نام معروف نہیں۔ اپنی بہنوں کی طرح انہوں نے بھی اپنی والدہ محترمہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیر نگرانی پرورش پائی، تربیت حاصل کی، جوانی کو پہنچی۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت فرمایا تو اپنی والدہ اور بہنوں کے ساتھ ایمان لے آئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی، ہجرت تک مکہ میں رہیں۔ اعلان نبوت سے پہلے آپ نے ان کا نکاح ابو لہب کے بیٹے عتیبہ سے کر دیا تھا، لیکن رخصتی نہیں ہوئی تھی۔ اعلان نبوت کے بعد اسلام دشمنی کی بنیاد پر ابو لہب نے بیٹے کو مجبور کیا کہ انہیں طلاق دے دو۔ اس نے طلاق دے دی۔ اللہ تعالیٰ کو یہی منظور تھا کہ یہ پاک بیبیاں ان ناپاک مشرکین کے گھر نہ جائیں۔ بہرحال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ کے گھرانے کو یہ صدمہ دین کی خاطر پہنچایا گیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے مدینے کی طرف ہجرت فرمائی۔ غزوہ بدر کے بعد سیدہ رقیہ رضی اللہ عنہا وفات پا گئیں۔ سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ پر ان کی وفات کا بہت اثر تھا، نہایت غمگین رہتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اس درجے مقموم دیکھا تو فرمایا، اے عثمان، مجھے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ میں اپنی دوسری بیٹی تیرے نکاح میں دے دوں۔ جو مہر رقیہ کے لیے مقرر ہوا تھا اتنا ہی ام کلثوم کا مہر ہو۔ اس سلسلے میں ایک روایت یہ ہے کہ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کی صاحبزادی سیدہ حفصہ رضی اللہ عنہا کا پہلا خاون فوت ہو گیا، اور ادھر سیدنا عثمان کی زوجہ محترمہ فوت ہو گئی، تو سیدنا عمر نے سیدہ حفصہ کے نکاح کے لیے سیدنا عثمان کو پیشکش کی، لیکن سیدنا عثمان نے نکاح سے معذرت کر لی۔ اس پر سیدنا عمر نے افسوس کے طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بات کا ذکر کیا تو آپ نے ارشاد فرمایا، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، جو شخص حفصہ کو اپنے نکاح میں لے گا وہ عثمان سے بہتر ہوگا، اور عثمان جس عورت سے نکاح کریں گے وہ حفصہ سے بہتر ہوگی۔ چنانچہ اسی فرمان کے مطابق سیدہ حفصہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود نکاح فرمایا، اور سیدہ ام کلثوم کا نکاح سیدنا عثمان سے ہوا۔ اس طرح سیدنا عثمان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دوہرا داماد ہونے کا شرف حاصل ہوا، اور یہ شرف پوری دنیا میں کسی کو نہیں ملا۔ کسی نبی کی دو بیٹیاں یکے بعد دیگرے دنیا کے کسی شخص کے نکاح میں نہیں آئیں۔ ایک اور بڑا اعزاز سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ کے حصے میں یہ آیا کہ سیدہ ام کلثوم رضی اللہ عنہا سے ان کا نکاح اللہ کے حکم سے ہوا۔ اس سلسلے میں انہیں ذوالنورین کا لقب ملا، یعنی دو نوروں والا۔ یہ نکاح ربیع الاول 3 ہجری میں ہوا۔ چند ماہ بعد یعنی جمادی الاخرہ میں رخصتی ہوئی۔ ام کلثوم کے ہاں سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ سے کوئی اولاد نہیں ہوئی۔ جب تک سیدہ رقیہ اور ان کے بعد سیدہ ام کلثوم عثمان رضی اللہ عنہ کے نکاح میں رہیں، انہوں نے اور کسی عورت سے نکاح نہیں کیا۔ اس سلسلے میں انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام بھی تھا۔ بھلا وہ اس بات کو کیسے پسند فرماتے کہ ان کے کسی اقدام سے سیدہ ام کلثوم رضی اللہ عنہا کو رنج پہنچتا، اور اگر انہیں رنج پہنچتا تو ظاہر ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف ہوتی، اور یہ بات سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ کو کسی قیمت پر گوارا نہ تھی۔ سیدہ ام کلثوم رضی اللہ عنہا عمدہ لباس پہنتی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم خاص انس بن مالک رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے ام کلثوم رضی اللہ عنہا پر ایک بیش قیمت چادر دیکھی، وہ ریشم کی دھاریوں سے بنی ہوئی تھی۔ ظاہر ہے سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ بہت بڑے تاجر تھے، خوشحال تھے۔ ان حالات میں ان کی زوجہ محترمہ اچھا لباس پہن سکتی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تیسری بیٹی
سیدہ ام کلثوم رضی اللہ عنہا کا انتقال بھی آپ کی زندگی میں ہوا، چنانچہ ماہ شعبان 9 ہجری میں سفر آخرت پر چلی گئیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 3 بیٹیوں اور صاحبزادوں کا آپ کی زندگی میں انتقال کر جانا عجیب اتفاقات قدرت میں سے ہے۔ ان حالات میں آپ کا غمگین ہونا انسانی تقاضوں کے عین مطابق تھا، لیکن انبیاء کرام اللہ تعالی کے فرمان کے مطابق بہت صابر اور شاکر ہوا کرتے ہیں، اپنی امت کو بھی صبر اور برداشت کی تعلیم دیتے ہیں۔ 3 بیٹیوں اور صاحبزادوں کی وفات کے بعد اب صرف سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا زندہ تھی۔ دیکھا جائے تو امت کے لیے تسکین اور تسلی کا ایک نادر نمونہ قائم کیا گیا تھا۔ امت کو بتا دیا گیا کہ جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی اولاد کے معاملے میں یہ صورت پیش آئی کہ ایک صاحبزادی کے سوا کوئی اولاد زندہ نہ رہی، تو اگر ہمارے لیے ایسی صورت ہو تو ہمیں بھی صبر اور حوصلے سے کام لینا چاہیے، اللہ کی رضا میں راضی رہنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، یعنی تمہارے لیے اللہ کے رسول میں بہترین نمونہ ہے۔ جب سیدہ ام کلثوم رضی اللہ عنہا کا انتقال ہو گیا تو سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ بہت غمگین ہوئے۔ ان حالات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تسکین کے لیے فرمایا، اگر میرے پاس کوئی اور بیٹی ہوتی تو میں اسے بھی عثمان کے نکاح میں دے دیتا۔ ایک دوسری روایت میں ہے کہ آپ نے فرمایا، اگر میرے ہاں 10 بیٹیاں ہوتی تو میں یک کے بعد دیگرے عثمان کے نکاح میں دے دیتا، یعنی عثمان کے ہوتے ہوئے میں کسی کو ترجیح نہ دیتا۔ سیدہ ام کلثوم کو سیدہ صفیہ بنت عبد المطلب، سیدہ اسماء بنت امیس اور ام عطیہ انصاریہ رضی اللہ عنہن نے غسل دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل کے بارے میں ہدایات فرمائیں کہ بیری کے پتے والے پانی سے 5 یا 7 بار غسل دیں، پھر کافور کی خوشبو لگائیں، اس کے بعد مجھے اطلاع دیں۔ لہذا اسی طرح کیا گیا۔ جب آپ کو اطلاع دی گئی تو آپ نے کفن والے کپڑے اس طرح پکڑائے، پہلے ایک چادر، پھر ایک قمیص، پھر ایک اوڑھنی، اس کے بعد ایک اور بڑی چادر جس میں تمام جسم کو لپیٹ دیا گیا۔ اس طرح سیدنا ام کلثوم رضی اللہ عنہا کو کفن دیا گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود نماز جنازہ پڑھائی، پھر انہیں جنت البقیع میں لایا گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبر کے قریب بیٹھ گئے، صدمے کی وجہ سے قبر میں نہیں اترے۔ سیدنا علی، سیدنا فضل بن عباس اور سیدنا اسامہ بن زید رضی اللہ عنہم قبر میں اترے۔ صحیح بخاری میں ہے، سیدنا انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ام کلثوم رضی اللہ عنہا کی قبر پر تشریف فرما تھے اور آپ کی آنکھوں سے شدت غم سے آنسو جاری تھے۔ اللہ تعالی کی ان پر ہزار ہا رحمتیں نازل ہوں۔